फर्स्ट टाइम के नाज़रीन महर बुखारी के शो में महर बुखारी ने मियां जावेद लतीफ़ से ऐसे सवाल किए और जिस तरह से पीटीआई पर पाबंदी लगाने की कोशिश की जा रही है, महर बुखारी ने ऐसे सवाल किए कि मियां जावेद लतीफ़ से सख्त उगलवा ही लिया। नाज़रीन आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। जावेद लतीफ़ साहब, ये फैसला नवाज शरीफ ने भी किया है। आज भी मैं ये कह रहा हूँ कि सियासी जमातों पे पाबंदियाँ लगाने से पहले आपको उस पे जो इल्ज़ाम है, जो सबूत है आपके पास, वो पब्लिक करने चाहिए, वो कौम को एतमाद में लेना चाहिए, कौम को बताना चाहिए। आप कैबिनेट मीटिंग से पहले आप कौम को एतमाद में लें। सर, मसला ये है कि आप जमात का कोई अंदर मुतहर्रिक बने हैं। मुझे सिर्फ ये बता दीजिए, अभी जाती तौर पे बात नहीं हुई मगर आपके इल्म में तो है, क्या इतना बड़ा फैसला नवाज शरीफ साहब के इल्म में लाए बगैर, इजाजत लिए बगैर लिया जा सकता है? मैं महर फिर आपको वजाहत कर रहा हूँ कि मेरे इल्म में नहीं है, और मेरे इल्म में वो तो मैं जरूर बताने के लिए तैयार हूँ। आपको ये भी नहीं पता कि इतना बड़ा फैसला उनकी इजाजत के बगैर हो भी सकता है कि नहीं, यानी कि उनकी इर्रेलेवेंसी जो है वो साबित हो चुकी है, हो सकता है कि ना पता उन्हें? नहीं, मैं नहीं समझता कि हुकूमत वक्त अकेले ये फैसला कर सकती है। आज की हुकूमत की बात कर रहा हूँ, और जिन सीढ़ियों पे हुकूमत खड़ी है वो बग़ैर जो हैं अदारे उनकी अपना मशावरत के या उनके मशवरे के बगैर ये इतना बड़ा फैसला हो सकता है। यानी कि इदारों की मुशावरत से फैसला हुआ है। नवाज शरीफ ऑन बोर्ड है कि नहीं, ये आपको नहीं मालूम? सर, मैं तो नवाज शरीफ साहब की पार्टी के अंदर रेलेवेंसी और क़यादत के ऊपर सवाल उठा रही हूँ ना, उसके ऊपर आप कुछ कहने की पोजीशन में नहीं है। अब देखिए महर, मेरे सामने कोई बात हुई नहीं तो मैं किस तरह आपको ये बात कह दूं कि ये बात? सर, 40 साल आपने इस जमात में गुजार दिए हैं, एक बड़ी सियासी जमात, मुल्क की सबसे बड़ी पार्लियामेंट की सबसे बड़ी जमात, ये कटे हुए नंबरों के साथ, बकौल उनके इन कटे हुए नंबरों के साथ भी सबसे बड़ी पार्लियामानी जमात है पार्लियामेंट में, उसको बैन करना, और आप कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को पता होगा, नहीं पता होगा, यू डोंट नो। मेरे इल्म में ये चीज़ें हैं कि जब तक जमात के प्लेटफॉर्म पे फैसले होते हैं तो फिर नवाज शरीफ जो हैं वो पार्टी के लोगों को कॉल करते हैं कि ये हुकूमती सर, ये जमात के लेवल का ही फैसला लग रहा है, क्योंकि तमाम तरह इत्तेहादी तो कह रहे हैं कि हमसे मशवरा नहीं किया गया, पीपल्स पार्टी भी कह रही है मशवरा नहीं किया गया, ANP जमात इस्लामी, तमाम तर जमातें जो हैं इसकी मुखालिफत में आवाज उठा रही हैं। तो हुआ तो ये नून लीग के सतह पे ही है, मगर आप कह रहे हैं कि ये इदारों की मुशावरत से जरूर हुआ है। नवाज शरीफ का एक प्लेटफॉर्म के अंदर अमल दमल का कुछ नहीं पता, क्या वो अंदरूनी जमात के अंदर अपनी हैसियत खो बैठे हैं? महर, एक सेकंड, एक सांस में आप 15 बातें कर गई हैं। बात यह है कि आप पहले बात करें हुकूमती इत्तेहाद की। आप हुकूमती इत्तेहाद की बात करते करते आप अपोजिशन की जमातों पे दगिन रही हैं। नहीं सर, बड़ा सवाल एक ही है। मरियम साहिबा ने कहा था ये हुकूमत किसकी है? नवाज शरीफ की है। मियां नवाज शरीफ साहब को आपने वापस खुशामदीद कहा था मुल्क की सियासत में, ये कह के ही इज द बिगेस्ट स्टेट्समैन, सबसे बड़ा डेमोक्रेट है आज। तो नवाज शरीफ साहब ने तो आते ही कहा था कि बदला नहीं लेंगे। यहाँ तो आप पार्लियामेंट की सबसे बड़ी जमात को सफाई हस्ती से ही मिटाने की बात कर रहे हैं, या फिर वोट को इज्जत दे रहे हैं? ना महर, अब मैं बोलूंगा। अब मैं आपको ये कहूँ कि अगर हुकूमत वक्त जो आज बता रही है कि हम आर्टिकल 6 लगाने जा रहे हैं, वो मैंने आपको बताया कि चीफ जस्टिस बदियाल साहब की जजमेंट मौजूद है। जो हाँ तक एक जमात की पाबंदी लगाने की बात है, तो कोई भी कानून के मुताबिक हुकूमत जो है वो रेफरेंस फाइल करेगी सुप्रीम कोर्ट के सामने पाबंदी लगवाने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला देना है उन सबूतों को देखते हुए कि पाबंदी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। तो सर, मुझे पता है कि मैं इब्तिदाई में पूरा लॉ पढ़ के सुना चुकी हूँ। सुप्रीम कोर्ट के 13 जजों में से 11 ने पहले ही तहरीक इंसाफ को सियासी जमात तस्लीम कर लिया है, मगर फिर भी उसी अदालत के फैसलों के खिलाफ तो आप जा रहे हैं, मगर उसी अदालत से भी रुजू करने जा रहे हैं। बिल्कुल ये सुप्रीम कोर्ट का ही हतमी फैसला है, मगर सर अदाएं आपकी मार्शल लॉ वाली हैं। माजरत के साथ फैसला सुप्रीम कोर्ट का है, अदाएं आपकी हैं सर। एक सो कॉल्ड जमहूरी दौर में फिर अगर आप ऐसा इशारा दे रहे हैं सर कि इजाजत दें, ऑपोजिशन आपको जब कहती है ये सिविल डिक्टेटरशिप है। आज जो फैसला 2 दिन पहले आया है, क्या ही अच्छा होता कि 2014 से जो कुछ होता है इस पाकिस्तान में, जिसके बेनिफिशियरी मुख्तलिफ लोग रहे हैं,
تو اگر آپ یہ سر اگر آپ کی بات کو صحیح کہ تسلیم دیکھیں، کر بھی لیا جائے تو معذرت کے ساتھ ایک بات فرمائیے گا سر، آپ لوگ حکومت میں ہیں، آپ کو کس نے کہا ہے کہ جنرل باجوہ یا جنرل فیض کے خلاف ایکشن نہ لیں، ان سے سوال جواب نہ کریں، ان کو کٹہرے میں نہ لائیں؟ تو معذرت کے ساتھ سر یہ سالم سیاست کی روایت رہی ہے نا کہ آپ ایک دوسرے کے گلے میں بغاوت کے توق ڈالتے ہیں مگر دوسری طرف پر چلتے ہیں کیونکہ ادھر کے بینیفیشریز ہوتے ہیں۔ سر کس نے روکا ہے آپ کو؟ یہ باتیں آپ آ کے کر تو دیتے ہیں، جماعت عملی جامہ نہیں پہنانا چاہتی اسے۔ نہیں، میں ایک طرف آپ معذرت کر کے ہماری بے بسی کا مذاق اڑاتی ہیں تو مزید بے بسات زیادہ ہیں۔ تو سر ایک سوال اگر گزارش کروں فرمائے دیجئے گا سر، تو سویلین سپریمیسی ووٹ کو عزت دینا، اپنے آپ کو مستحکم کرنا، اصولوں پہ گامزن رہنا چھوڑ دیجئے ایسی حکومت سر کہ جو 2 فولڈ زیادہ آپ کو بے بس و ہیلپلیس کر چکی ہے۔ سر بڑی مایوسی آج اس لیے کہ نواز شریف صاحب مکمل طر خاموش ہیں، جنہوں نے بیڑا اٹھایا تھا ادھر سیاست دانوں کو مضبوط کرنے کا، وہ خاموش ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں اور کچھ بھی نہیں کہہ رہے، اور آپ جیسے سٹالورٹ جو ہیں ان کو بھی نہیں پتا کہ ان کا لینا دینا ہے ان فیصلوں میں کہ نہیں۔ اصل تو ماتم اس بات پہ ہے سر، اب سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے، بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ ثابت کرنا ہوگا ان آپ لوگوں کو، شواہد کو۔ سر میرا سوال سنیے گا، آپ کو بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ اس کو ثابت کرنا ہوگا عدالت میں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ثابت تو یہ ہونا نہیں ہے سر، آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، مگر اس عمل کے دوران آپ اتنے گندے ہو جائیں گے کہ زندگی بھر پھر جمہوری اقدار کی بات آپ کے منہ سے اچھی نہیں لگے گی۔ آپ کو کس طرح علم ہے کہ یہ جو بات کر رہے ہیں آرٹیکل 6 کی یا پابندی لگانے کی، ان کے پاس ثبوت نہیں ہوں گے؟ آپ کے پاس علم میں اگر بات ہے خبر دیجئے، تو مجھے آپ بتا دیں تاکہ میں ان کو بتا دوں کہ آپ کے پاس ثبوت نہیں ہوں گے۔ سامنے نہیں آئی لیٹ سر، اگر آپ کی سہولت کاری کا سوال اٹھ گیا عدالت میں تو کیا کریں گے؟ چیزوں کو اگر دیکھ کے کہہ رہی ہیں یا ماضی قریب کے فیصلوں کو دیکھ کے کہہ رہی ہیں، جس سہولت کاری کا آپ دعویٰ کر رہے ہیں آج اپنی ہی حکومت کے خلاف، اور میں نہیں کر رہی، جس سہولت کاری کا دعویٰ آپ کر رہے ہیں میں نہیں کر رہی، اس کا سوال عدالت میں اٹھ گیا تو کیا کریں گے سر؟ اگر اتنا بڑا فیصلہ کرنے حکومت جا رہی ہے تو میں نے آپ کو یہ کہا کہ اداروں کو آن بورڈ ضرور لیا گیا ہوگا، میں نے یہ آپ کو کہا ہے، جس کو آپ سہولت کاری کہہ رہی ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ حکومت وقت کوئی بھی ہو، سر آپ کہہ رہے ہیں نا، آپ اپنی بے بسی کا رونا رو رہے ہیں۔ چلے مجھے ایک بات بتائیے گا سر، ریپریکشنز کی بات کرنا بہت ضروری ہے سر، میں نے کب کہا نہیں لیتے اور نہیں لینا چاہیے؟ بے بسی کا عالم اور رونا تو آپ رو رہے ہیں سر، میں نے تو کہا ہی نہیں، بے بس تو آپ ہے، زبردستی تو حکومت آپ سے کرائی جا رہی ہے سر، آپ کے اپنے قائد کو نہیں پتا فیصلے کیا ہو رہے ہیں، مگر آپ کو یہ ضرور پتا ہے کہ ادارے ضرور آن بورڈ ہیں۔ مجھے بتائیے گا کہ پارٹی پابندیاں اب جو ہیں وہ جب ہم دیکھتے ہیں سر، ہمیشہ ڈیموکریٹک پرنسپلز اور جمہوری اصولوں کو ختم کرتی دکھائی دیتی ہیں انفارچونیٹلی، جن کی ہر حکومت کو انفارچونیٹلی حفاظت کرنی چاہیے، مگر ادھر تو الٹی گنگا بہہ رہی ہے۔ پارٹی پابندی سے آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کو میڈیا کوریج زیادہ ملے گی، عوامی پذیرائی میں اضافہ ہوگا، پھر سیاسی طور پر وہ زیادہ مقبول اور جائز ہو جائیں گے، یہ نہیں سوچا کسی نے؟ کاش مہر، جو آج آپ گفتگو فرما رہی ہیں نا، کاش 2018 سے 2022 تک یہ گفتگو آپ کرتے اور میں سنتا۔ ایک سویلین سر آپ ایسا کریے، آج شام کو بیٹھیے گا، میرے تمام پرانے پروگرام نکالیے گا اور پوری رات دیکھیے گا بیٹھ کے۔ مسئلہ یہ ہے کہ آج شاہد کا کان عباسی جیسا بھی آپ کا دوست کہہ رہے ہیں کہ آپ کے مینڈیٹ خود اپنا مشروع کے مینڈیٹ اور دوسروں پہ پابندی لگانے چلے گئے۔ میں ایک سیکنڈ، آج بھی باتیں کی جاتی ہیں کہ فلاں دور میں آپ کی غلط یہ پالیسی تھی، ہمارے دور میں۔ سر مسئلہ یہ ہے، اگر آپ مجھے اجازت دے دیجئے سر، آپ کے اپنے پرانے دوست کہہ رہے ہیں کہ اپنی کریڈیبلٹی تو ساکھ پہ لگی ہوئی ہے، دوسروں کو بین کرنے چلے ہیں۔ اتحادی آپ کے کہہ رہے ہیں فسطائیت کا عکاس فیصلہ ہے، فسطائیت کے تمام حدیں عبور کر دی ہیں۔ JUI فے سینیٹر ناظرین، میاں جاوید لطیف نے اس بات کا خود اقرار کیا کہ اگر PTI پر پابندی لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو صرف ہم ہی نہیں لگانا چاہتے بلکہ ہمیں سہولت کاری اور طاقتور لوگوں کی سپورٹ حاصل ہے۔ ناظرین، میاں جاوید لطیف کی اس بات سے صاف ظاہر ہے کہ آج تک نون لیگ نے جو کچھ بھی حاصل کیا ہے یا جو کچھ بھی عمران خان کے ساتھ ہوا ہے، عمران خان کی پارٹی کو توڑنے سے لے کر عمران خان کو جیل میں ڈالنا اور الیکشن میں دھاندلی ہونا اور مینڈیٹ کو چوری کرنا، یعنی کہ ان کو پوری فل سپورٹ حاصل تھی طاقتور لوگوں کی اور سہولت کاروں کی۔ ناظرین، مہر بخاری نے میاں جاوید لطیف سے کیا کمال سوال کیا کہ آخر وہ عوام کی نظر میں اور کتنا گندا ہونا چاہتے ہیں۔ عوام ان کو بہت برے طریقے سے مسترد کر چکی ہے، اور جس طرح کے یہ اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں اور جس طرح کے کرنے کا سوچ رہے ہیں، عوام ان سے مزید متنفر ہو جائے گی، اور آخر یہ آئندہ اپنی سیاست کہاں پہ چمکائیں گے۔ اور ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تو یہ ویسے ہی دفنا چکے ہیں، اور یہ اقتدار میں ہمیشہ پاور کے ذریعے آئے ہیں، اور اقتدار میں آنے کے بعد بھی انہوں نے صرف پاور شو دکھایا ہے، اور یہ عوام پہ ظلم و ستم کرتے ہوئے اس لیے نہیں ڈرتے کیونکہ یہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ دفنا چکے ہیں، یعنی کہ ووٹ کی ان کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے اور ووٹ کی ان کو ضرورت نہیں اقتدار میں آنے کے لیے۔ ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ پھر رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا۔